صرف بشر ہو یا نور خدا ہو، تم آخر کیا ہو یا نبی، تم آخر کیا ہو، قرآن بھی تمہارا خود مدح سرا ہو، سبحان اللہ، جبریل یہ بولے ایک تارا دیکھا میرے آقا، جبریل یہ بولے ایک تارا دیکھا، کرسی کے لیے کتنا لڑائی ہوتا ہے، ہے نا؟ لیکن آپ سوچیں کہ میرے نبی کی حکومت میں پوری کائنات ہے، میرے آقا کے قبضے میں ساری کائنات ہے، لیکن ان کی حکومت کرنے کا انداز، حکومت کرنے کا انداز سماعت کریں، کہہ دیجئے سبحان اللہ، تم آخر کیا ہو، چٹائی پہ جل بنو ماں